بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کانمول موتی، حافظہ کے لیے عمل، سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى۔ ترجمہ ہے اس کا، عن قریب ہم پڑھائیں گے تجھ کو، پس نہیں بھولے گا تو مگر جو چاہے، اللہ تحقیق وہ جانتا ہے، ظاہر جو چھپا ہے، اور ہم آسان کر دیں گے تیرے لیے شریعت کو۔ اگر کسی کے اندر بھول زیادہ ہو گئی ہو یا یادداشت کمزور ہو گئی ہو، وہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 40 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ برسوں کی باتیں یاد رہیں گی۔ قرآنی مستجاب دعائیں۔